مسافری فنون لطیفہ کا اہم جز کے ساتھ ساتھ معاشرتی اقدار اور روایات کی عکاسی بھی کرتی ہے۔ 115 سال پرانے فن پارے سے متعلق دیکھتے ہیں رضا کھرل کی یہ رپورٹ۔ مصوری کا یہ فن پارہ کم ہی لوگوں نے دیکھا ہوگا۔ جس شخص کی ملکیت ہے وہ بھی اس فن پارے کی طرح پسے پردہ رہنا پسند کرتا ہے۔ فن پارے کو دیکھیں تو 1898 کی تاریخ درج ہے، جبکہ مصور کا نام میران بخش بتایا جاتا ہے۔ استاد میران بخش مورتوں والے برے صغیر پاک و ہند کے بڑے آرٹسٹوں میں شمار ہوتے تھے۔ انہوں نے دہلی میں انگریزی سرکار کی کچھ عمارتوں کی مصوری کی تھی۔ یہ گمٹی بازار میں رہتے تھے۔ زیر نظر فن پارے میں میران بخش مورتوں والے کی فنی مہارت اپنے عروج کو پہنچتی دکھائی دیتی ہے۔ یہ بھی نظر آتا ہے کہ مسجد وزیر خان کا بیرونی صحن مسجد کی سطح سے کافی نیچے ہے۔ مصوری کے اس فن پارے کی فریمنگ بھی اسی دور سے تعلق رکھتی ہے جو انتہائی بوسیدہ ہو چکی ہے۔ رضا کھرل، سٹی 42۔